الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغاما لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سبحان الله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمتي لا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابي سبحان الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورزيت لكم الإسلام دينا سبحان الله وقال الله تعالى في مقام آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خدا در انتظار حمد مانیست محمد چشم بر راہ سنانیست محمد حامد حمد خدا بس خدا مدا آفرین مصطفیٰ بس
محمد است میخواهم خدا را، خدایا است حب مصطفی را. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلی آل ابراهیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أرباب علم دانش، محترم بزرگو، عزیز دوستو، عزیز مکرم سید انور شاہ صاحب بخاری، آج 19 اکتوبر 1996 ہم یہاں دیپال پور ضلع اکاڑا پنجاب پاکستان میں جامعہ محمودیہ تعلیم القرآن کے تبلیغی اور اصلاحی پلیٹ فارم پر دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں. جیسا کہ میرے عزیز نے ابھی فرمایا، تقریباً ربع صدی سے زیادہ میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، 25 سال سے شاید کچھ عرصہ زیادہ ہو گیا ہے ہماری اس نسبت سے ہونے والی ملاقاتوں کو جب میں یاد کرتا ہوں، جنہیں میں نے بچہ دیکھا ماشاءاللہ اب وہ بچوں والے ہیں. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہماری محنت رائے گاہ نہیں ہوئی، مجھے آپ کی بلاغت فکر پہ بھی ناز ہے اور بلا مبالغہ اس گلشن علم و حکمت کی تعمیر و ترقی میں آپ کے کردار پر بھی میں ناز کرتا ہوں. آج میں آپ سے جو گفتگو کروں گا اس کی بنیاد کتاب اللہ کا وہ حصہ ہے جس کی تلاوت اور سماعت کی ہم نے ابھی سعادت حاصل کی. عرفات کے سینے پر آسمان ہدایت کا سراج منیر ذوالفشاں ہے اور اس کے سامنے 1 لاکھ سے زیادہ نجوم ہدایت کا ہجوم ہے. وہاں موجود ہیں، میں پورے وثوق سے یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی تحریف بھی حسن نہیں ہے، کوئی بدعت بھی حسنہ نہیں ہے. کوئی بدعت حسنہ نہیں ہے اور کوئی تحریف بھی حسن نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارے رب نے تمہارے دامن میں نعمت ڈال دی،
اور زندگی کی کامیابیوں کے حصول کے لیے اسلام کو ضابطہ منتخب کر لیا، طرز حیات چن لیا. یہ تاریخ ساز بشارت تھی جسے سن کر حلقۂ رسالت میں راحت اور مسرت کی لہر دوڑ گئی. حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے معانکے کیے، ماتھے چومے، ہر شخص کی آنکھیں چمک اٹھی فرت مسرت میں. بس ایک روشن ضمیر کی آنکھیں بھر گئیں آنسو سے. اور محسوس کیا گیا اس موقع پر اس شخص کا رونا یا اشک بار ہونا. میں کہا کرتا ہوں وہ شخص کوئی عام آدمی ہوتا تو شاید اس کے آنسوں کو نظر انداز کر کے اسے اس کے حال پہ چھوڑ دیا جاتا، لیکن وہ شخص حلقۂ رسالت میں وہ مقام رکھتا ہے کہ اس کے آنسو بھی معیار ہیں، اس کی مسکراہٹیں بھی معیار ہیں. تاجدار صداقت، مصدق نبوت، رفیق ہجرت، سید الصحابہ، افضل البشر بعد الانبیاء، سیدنا ابو بکر صدیق تھے یہ رضی اللہ تعالی. خیر، میں آج اس رخ پہ نہیں، میں ایک اور رخ پہ آ رہا ہوں. بس اس قدر بتاتا جاؤں کہ جب پوچھا گیا اس دیداور سے کہ آج رونے کا دن تو نہیں، آج تو ایک ایسی بشارت ملی ہے کہ ہم سب احساس مسرت میں لبریز اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ کی آنکھوں میں آج آنسو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، تم نے ایک پہلو پہ نظر رکھی ہے اور میرے احساس میں ایک اور پہلو بھی آ گیا ہے، اس پر تو میں بھی خوش ہوں اور اللہ کا شکر گزار کہ دین مکمل ہو گیا، نعمت حاصل ہوئی اور اسلام ہمارے لیے حق تعالی نے چن لیا. لیکن دراصل بات یہ ہے کہ یہی وہ اہداف ہیں جن کی تکمیل کے لیے میرا محبوب آیا تھا. اب یہ مشن مکمل ہو گیا تو ڈر رہا ہوں کہیں محبوب مجھ سے جدا نہ ہو جائے. پھر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اس دن بھی اشکبار ہوئے تھے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علالت کے زمانہ کے آخری لمحات میں مسجد نبوی میں حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا، اللہ نے اپنے ایک بندے کو یہ انتخاب کا حق دیا، یہ چوائس دی کہ تمہیں اگر دنیا میں زندہ رہنا پسند ہو تو ہم تمہاری خواہش کے مطابق تمہاری زندگی بڑھاتے چلے جائیں کہ ہم جو چاہیں کر سکتے، اور اگر ہمارے جوار رحمت میں آنا پسند ہو تو پھر تیاری کیجئے. صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، پھر اللہ کے اس بندے نے کیا پسند کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے اس بندے نے دنیا پر آخرت کو ترجیح دیتے ہوئے اللہ کے جوار رحمت میں جانا پسند کیا. جس طرح آپ نے سبحان اللہ کہا
حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے بھی سبحان اللہ کہہ دیا، لیکن یہ روشن ضمیر پھر اشکبار ہو گئے. اور جب پوچھا گیا ابو بکر یہ تو اللہ کے کسی بندے کی بات ہو رہی ہے، فرمانے لگے کسی اور بندے کی بات نہیں ہو رہی، انہی کی بات ہو رہی. وہ وضاحت اور صراحت نہیں کر رہے کہ شاید تم یہ غم برداشت نہ کر سکو، لیکن میں تو ان کے اشارے سمجھتا ہوں. نبوت کے رموز کو سمجھنے میں اللہ نے جو شخص جو مقام اس شخص کو عطا فرمایا ہے وہ قابل رشک ہے. تمام صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے اس مقام پر رشک. ارباب علم و دانش، یہی روشن ضمیر جو اللہ کے رسول کی جدائی کے کنائے پہ رو دیتا ہے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فراق کے اشارے پہ رو دیتا ہے، جس دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پائی، اسی ابو بکر سے زیادہ کوئی مستحکم اور مضبوط دکھائی نہیں دیتا. ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کا تجزیہ تو یہ ہے کہ اگر اس دن ان کا سٹیمنا بھی لوز ہو جاتا تو نہ معلوم اس امت پہ کیا گزرتا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن کوئی معمولی دن تو نہیں. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ رحمت عالم کے ولادت کا دن بھی کوئی معمولی دن نہیں ہے، اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن بھی کوئی معمولی دن نہیں ہے. اگر کوئی مجھ سے پوچھے تو میں تو یہ کہتا ہوں، مجھے صرف اسلامی تاریخ میں نہیں پوری انسانی تاریخ میں اس دن سے زیادہ خوشی کا کوئی دن نظر نہیں آتا جس دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. اور بالکل اسی طرح مجھے انسانی تاریخ میں اس دن سے زیادہ دکھ کا اور الم کا بھی کوئی دن نظر نہیں آتا جس دن رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے دن بھی روح کائنات جھوم رہی تھی فرت مسرت میں، تو آپ کی وفات کے دن بھی روح کائنات اداس تھی. مدینہ کے در و دیوار سے آنسو ٹپک رہے تھے، حسنین کی آہیں تو سنی نہیں جا سکتی تھی، اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا فرما رہی تھی سبت علی مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا. میرے بابا جان کی موت نے جو میرے دل و نگاہ پر غم توڑے ہیں اور صدمے ڈھائے ہیں، اگر ان غموں کا کچھ حصہ سورج پہ پڑ جائے تو ہمیشہ کے لیے اس کی روشنی ختم ہو جائے. یہ میں ربیع الاول کی 12 تاریخ کی بات کر رہا ہوں. صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی ربیع الاول میں ہے، ولادت کے دن میں قدر اختلاف ہے کہ وہ 7 ربیع الاول ہے، 9 ہے، 12 ہے، یا 13 ہے، یا 21 ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر اتفاق ہے کہ وہ ربیع الاول کی 12 تاریخ ہے. ابھی تک وہ بزرگ زندہ ہیں، انہیں یاد ہوگا مسلمانوں کے روز مرہ محاورے میں یہ بات ہوا کرتی تھی، جب تک 12 ربیع الاول کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا شروع نہیں کیا گیا تھا،
اور مذہب کے ذریعے سیاسی فتوحات حاصل کرنے والوں نے جب تک اس دن کو ہائی جیک نہیں کیا تھا اس وقت تک اس دن کو بارہ وفات کہا جاتا تھا، آپ کو یاد ہو. آج اہل نظر کے لیے ایک تجزیہ عرض کرتا چلا جاؤں. اللہ نے اپنے محبوب کی ولادت بھی ربیع الاول میں رکھ دی ہے، وفات بھی ربیع الاول میں رکھ دی ہے. وہ حکیم مطلق ہے نا، اور عالم ما کان و ما یکون بھی ہے. جو ہو چکا وہ بھی جانتا ہے، اور جو قیامت تک ہونے والا ہے وہ بھی اللہ کے علم میں ہے. اس نے یہ دونوں کیفیتیں ایک جگہ کیوں جمع کر دی؟ کہ شاید کوئی طبقہ میرے محبوب کی ولادت کی خوشی میں آمادہ جشن ہو جائے، شاید کوئی طبقہ میرے محبوب کی وفات کے غم میں آمادہ ماتم ہو جائے. اللہ نے ان دونوں کیفیتوں کو، اس تاریخی خوشی اور تاریخی غم کو ایک ہی جگہ جمع کر دیا. ولادت کی خوشی ماتم نہیں کرنے دیتی، اور وفات کا غم جشن نہیں منانے دیتا. اور ویسے بھی ماتم اور جشن دونوں فارسی کے الفاظ ہیں، عربی گرامر میں نہیں ہیں. یہی وجہ ہے کہ اسلام کی ڈکشنری میں جشن بھی نہیں، ماتم بھی نہیں. اسلام سے پہلے یہ تھے، اسلام سے پہلے کی لغت میں یہ تھے کہ خوشیوں میں لوگ ناچتے تھے اور مصیبت میں سر پیٹ لیتے تھے. لیکن جب اسلام آیا تو ڈکشنری تبدیل ہو گئی، جشن کی جگہ شکر آ گیا، ماتم کی جگہ صبر آ گیا. اسلام میں جشن بھی نہیں ہے، ماتم بھی نہیں ہے. فرقہ واریت سے ہٹ کر، فرقہ واریت کی ہٹ، فرقہ واریت سے ہٹ کر اور گروہ بندی کی سیاست سے ہٹ کر، جب آپ ایک مخلص مسلمان کی حیثیت سے اسلام کے شاندار ماضی کا مطالعہ کریں گے تو اصحاب و اہل بیت رسول میں سے کوئی ایک بھی آپ کو حضور کی ولادت اور میلاد کے حوالے سے جشن مناتا ہوا بھی نہیں ملے گا، اور رحمت عالم کی وفات کے حوالے سے ماتم کرتا ہوا بھی نہیں ملے گا. اس لیے کہ یہ دونوں ورڈز غیر اسلامی. خیر، یہ ضمناً تھوڑی سی باتیں ہو گئی ہیں. اليوم اکملت لکم دینکم، آج میں محنت کر رہا ہوں کہ آپ کے دل و دماغ میں کچھ ڈال کے جاؤں، اگرچہ یہ میرے بس میں نہیں، سنانا میرے بس میں ہے، دل میں اتارنا اس کے اختیار. اگر یہ کسی انسان کے بس میں ہوتا کہ دل میں بھی بات اتار دے تو سیدنا نوح کا بیٹا کبھی جہنم کا ایندھن نہ بنتا. اور میں تو اگلی بات کہتا ہوں، اگر یہ کسی انسان کے بس میں ہوتا کہ وہ ہر دل کو ہدایت سے معمور کر دے تو میرے آقا پوری انسانیت کو ہدایت پہ چلا کے جنت میں لے جاتے، کسی ایک کو بھی جہنم میں نہ جانے دے. کہ وہ رحمت للعالمین ہیں، رحمت للمسلمین نہیں ہیں.
لیکن دل کس کے قبضے میں ہے؟ صرف اللہ کے قبضے میں. لیکن میں آرزو بھی کر رہا ہوں، کوشش بھی کر رہا ہوں، اور دل کی زبان سے اللہ سے دعا بھی کر رہا ہوں. شاہ صاحب نے ابھی ایک حوالہ دے دیا کہ غیر مسلموں کے سامنے جب میں نے قرآن رکھا تو قرآن کی تاثیر نے انہیں قائل کر دیا. وہ عبد المجید کی بات نہیں ہے، عبد المجید تو آپ سے بھی زیادہ گیا گزرا ہے، یہ کوئی انکسار نہیں کر رہا ہوں، کوئی منکسر المزاجی کی بات نہیں کر رہا ہوں، بخدا سچ کہہ رہا ہوں کہ عبد المجید تو آپ سے بھی گیا گزرا ہے، لیکن قرآن بہت بڑی قوت ہے. خدا کی قسم، اگر اس ملک میں قرآن کو حاکم بنا لیا جاتا، اس کو قید خانوں میں نہ ڈال دیا جاتا، منبر و محراب کی قید میں نہ ڈال دیا جاتا، تو آج میرا وطن دنیا کا خوشحال اور پرامن ملک ہوتا. امریکہ اس کے در کا سوالی ہوتا، ہم امریکہ کے در کے سوالی نہ ہوتے. آپ نے تو آزمایا ہی نہیں، آپ نے تو آزمایا ہی نہیں ہے، آپ نے تو قرآن کا مصرف ہی یہی سمجھ لیا ہے کہ یہ یتیم خانے کی چیز ہے. الیوم اکملت لکم دینکم، اس پر بھی پھر کبھی بات کریں گے. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، چونکہ آج کی اس ملاقات کو محسن انسانیت کانفرنس سے معنون کیا گیا ہے، اللہ کے محبوب کے حسن و جمال کی اور ان کی عظمتوں کی بات ہونی ہے. اتممت علیکم نعمتی کہا، اتممت علیکم النعم کیوں نہیں کہا؟ کبھی غور فرمایا آپ نے؟ میں جب نظر اٹھا کے دیکھتا ہوں تو یہ پوری کائنات اس کی نعمتوں کا مظہر معلوم ہوتی ہے، بکھری ہوئی ہیں اس کی نعمتیں. چہرے والی نگاہوں سے دیکھیں تب، دل کی نگاہوں سے دیکھیں تب، اس قدر نعمتیں بکھری ہوئی ہیں اس کی. فرمایا ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، تم گننے پہ آ جاؤ تو شمار نہیں کر سکو گے. لو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر، کائنات پر جتنے بھی درخت ہیں سب کی کلمیں بن جائیں، جتنا بھی پانی ہے سب کی سیاہی بن جائے، پوری کائنات صحیفہ بن جائے، اور جن و انس تم لکھنے بیٹھ جاؤ میری نعمتوں اور میرے کرم کو شمار کرنے بیٹھ جاؤ، تو یہ ساری قلمیں گھس جائیں، سیاہی ختم ہو جائے، صحیفہ تنگ ہو جائے قرائے ارض پر مبنی، اور تم سب کے دل و دماغ شل ہو جائیں، میری نعمتیں تو شمار میں نہیں آئیں گی. لا تحصوها، اٹس کنفرم، بالکل طے شدہ بات ہے. لیکن یہاں کوئی خاص نعمت ہے جس کے لیے اتممت علیکم نعمتی کہا ہے. متکلم کا صیغہ استعمال کیا گیا، میری نعمت. اچھا، اہل نظر اگر اجازت دیں تو یہ میرا اپنا مائی پرسنل امپریشن، اٹس مائی پرسنل امپریشن،
میں نے جب دیکھا, یعنی حاصل مطالعہ نہیں, کچھ چیزیں حاصل مطالعہ ہوتی ہیں, لائبریری سے ملتی ہیں, کتب خانے سے ملتی ہیں. یہ میرا ذاتی ہوں تو مجھے نظر آتا ہے کہ رب العالمین نے جب نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے, یاد دہانی کرائی ہے قرآن کریم میں, تو اللہ کا لب و لہجہ اور ہے, یہاں اللہ کا اسلوب بیان اور. باقی تمام نعمتوں کے تذکرے میں حق تعالی نے دعوت فکر دی. صرف یہی نعمت ہے جس پر دعوت فکر کا انداز نہیں ہے, اس نے ناز کے انداز میں کہا. سبحان اللہ. مثلا فار ایگزامپل چند مناظر قرآن کریم کے, فرمایا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. افلا ينظرون, افلا ينظرون, کیا دیکھتے نہیں ہیں؟ استفہامیہ, استفہامیہ انداز ہے اور دعوت فکر ہے. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت. سبحان اللہ. اونٹ کو دیکھو ہم نے کیسے بنایا. اس وقت کا 474 جیمبو یہی تھا. اس وقت انسان کی نگاہوں کے سامنے یہی تھا, یہ 474 جیمبو, یہ جٹ, یہ فلاں فلاں, یہ سب پردہ غیب میں تھے. کتنا شفیق ہے, کتنا مہربان ہے, ان ساری چیزوں کو رکھ دیا, تذکرہ بھی نہیں فرمایا کہ اس وقت کی کھوپڑیوں میں یہ باتیں نہیں آ سکتی تھیں. اگر اللہ ان چیزوں کا نام لے لیتا تو انسان انکار کر کے عاقبت خراب کر بیٹھتا. ان کو رکھ دیا آرام سے, جو چیز سامنے تھی اسی کا تذکرہ فرمایا. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت. آسمان کو ہم نے کیسے بلند کیا. آگے کیا کہا, افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر. یہ دعوت فکر ہے. سب دعوت. پھر ایک اور جگہ فرمایا, الم نجعل الارض مهادا. یہ بھی استفہامیہ انداز, الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. ہم نے زمین کو تمہارے
تمہارے لیے بچھونا بنایا، پہاڑوں کو بنایا، آسمان بنائے، ہم نے تمہارے لیے لیل و نہار کی گردش ترتیب دی، ہم نے دنوں کو ذریعہ معاش بنایا، راتوں کو تمہارے سکون اور آرام کے لیے بنایا، تمہارا سلسلہ توالد و تناسل کے لیے تجویز کا تجویز کو تخلیق فرمایا، یہ بس بس سب دعوت فکر چلی جا رہی ہے، سب دعوت فکر۔ فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا جَمَال، یہ جو مویشی پھرتے ہیں، یہ جو بہائم اور جانور پھرتے ہیں، یہ سب میرے تعارف کی دلیلیں بنتے ہیں، یہ بے مقصد نہیں ہے۔ کچھ لوگ تو بس میدے ہی تک جاتے ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہیں جو ان ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد کہتے ہیں ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحان اللہ۔ کچھ ایسے بھی تو ہیں۔ فرمایا ولکم فیہا جمال حین تریحون وحین تسرحون وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَّحِيمٌ وَالْخَيْلَ وَالْبِغَالَ وَالْحَمِيرَ لِتَرْكَبُوهَا وَزِينَةً وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ یہ مویشی، یہ بہائم، کچھ تمہارا بوجھ اٹھاتے ہیں، یہاں سے وہاں، وہاں سے یہاں پہنچاتے ہیں، کچھ تمہاری زیب و زینت کے کام آتے ہیں، ساری زندگی تمہارے پنجروں میں، گھروں میں، قید خانوں میں گزار جاتے ہیں، کوئی پروٹیسٹ نہیں۔ کچھ تمہیں اپنا گوشت مہیا کرتے ہیں، کچھ تمہارے ریڑے کھینچتے ہیں، کچھ تمہارے ٹانگے کھینچتے ہیں، تم درندے بن جاتے ہو، ان پر ظلم بھی کرتے ہو، لیکن آہ و فغاں بھی نہیں کرتے، استغاثہ بھی نہیں کرتے، تیری غلامی سے انکار بھی نہیں کرتے۔ ان ربکم لرؤوف الرحیم، تو میرا نہیں بنتا لیکن میری مخلوق تیری بغاوت نہیں کرتی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا نا اہل نظر، کہ جو بندہ رب کی نہیں مانتا، رب کی مخلوق اس کی بھی نہ مانتی نا، یہ ظلم تھا کہ انصاف تھا؟ انصاف۔ لیکن فرمایا میں رؤوف رحیم جو ہوا، سبحان اللہ، یہ سب تیری غلامی کر رہے ہیں۔ وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، پی تو روزانہ جاتے ہو نا دودھ، کبھی سوچ بھی لیا کرو، بس ایک لمحہ پہلے دودھ کا گلاس ہاتھ میں لے کر کبھی سوچا بھی کرو، کہاں سے آیا، کس نے بھیجا۔ نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرس ودم، تیرے رنگ، تیرے جانور کی رنگت منفی، کوئی سیاہ، کوئی سرخ، کوئی، تیرے جانور کی رنگت منفی، اس نے جو غذا کھائی وہ ہری یا کچھ اور رنگ، اس کا خون سرخ، اس کا فضلہ متعفن اور بدبودار، لیکن وہ کون ہے جو
جو تیرے گلاس میں آنے والے دودھ میں تیرے جانور کی سیاہی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا. وہ کون؟ چارے کی رنگت کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا, خون کی سرخی کو بھی شامل نہیں ہونے دیتا, فضلے کی بو کو بھی شامل نہیں ہونے دے. حالانکہ انہی پراسس سے گزرا ہے, وہ انہی مراحل سے گزر کے آیا ہے تیرے گلاس میں. لیکن رب العالمین نے فرمایا کتنے گندے راستوں سے گزار کر میں نے تیرے برتن میں کتنی اچھی چیز ڈال دی. میں نے تیرے گلاس میں کتنی لطیف لبنن خالصن لبنن خالصن سائغ للشاربین. سب دعوت فکر, سب دعوت فکر چلی جا رہی ہے. ایک اور جگہ فرمایا ان فی خلق السماوات والارض. آنکھیں کھلی رکھو نا, کچھ چہرے کے اندھے ہوتے ہیں, کچھ دل کے اندھے ہوتے ہیں. اللہ دل کا اندھا کسی کو نہ بنا. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابة سبحان الله وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض سبحان الله لآيات لقوم يعقلون سبحان الله. دعوة فكر ہوئی کہ نہیں؟ لآيات لقوم يعقلون. زمین و آسمان کی تخلیق, لیل و نہار کی آمد رفت, دن گیا رات آئی پھر رات جائے گی دن آئے گا, زمین سے پانی کو اٹھا کر زمین پہ برساتا ہوں, پانی کی لطیف دوش پر کشتیوں کو جہازوں کو تیرنے کی صلاحیت عطا کرتا ہوں, روئے زمین پر چلنے والے جانور کچھ رینگتے ہیں کچھ دوڑتے ہیں کچھ تیرتے ہیں کچھ اڑتے ہیں, ہواؤں کی روانی سرسر کی شوخیاں سبا کی لطافتیں اور یہ سرگردان دوڑتے ہیں بادلوں کے قافلے. میں تیری پریشانی کا علاج کرتا ہوں, جب تو تشنا ہوتا ہے تیری زمین پیاسی ہوتی ہے تو پیاسی نگاہوں سے تو مجھے دیکھتا ہے, دیکھتا اسی وقت ہے جب میری ضرورت پڑتی ہے. تو مجھے بھولے رہتا ہے لیکن میں تجھے نہیں بھولتا, جوں ہی میری رحمت کی طرف دیکھتا ہے میں تانا بھی نہیں دیتا تیرا دامن بھر دیتا ہوں. لآیات لقومی, یہ سب دعوت کی فکر چل رہی ہے. ایک اور جگہ فرمایا وفی الارض قطع متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخیل سنوان وغیر سنوان یسقى
ونفضل بعضها على بعض في الأكل آگے إن في ذلك الآيات لقوم يعقلون ہم نے زمین کے درجات بنائے قطع متجاورات کبھی پہاڑوں میں اتفاق ہوا جانے کا بعض بعض پہاڑ کٹے ہوئے ہوتے ہیں ساؤتھ افریقہ میں ایک جگہ پہاڑ تقریباً 4000 فٹ کی بلندی کا پہاڑ یوں کٹا ہوا ہے جیسے اللہ نے تلوار کے ساتھ کاٹ دیا ہوگا یہ دیوار ہے 1000 فٹ کی بلندی کی اور ادھر سارا گیپ ہے گہرائی نشیب پتہ نہیں صدیوں سے بارشیں بھی ہوتی ہیں پانی جو گرتا ہے تو یہ جو دیوار ہے 1000 فٹ بلند اس میں وہ گیپ بنے ہیں پانی نے راستے بنائے نا تو عجیب بن گئے اس کو دیکھنے کے لیے سیاح آتے ہیں ٹورسٹ آتے ہیں پوری دنیا سے اس کا نام ہی انہوں نے گاڈ ونڈوز رکھا ہوا ہے گاڈ ونڈوز اللہ کی کھڑکیاں ساؤتھ افریقہ میں جوہانسبرگ سے ڈربن کی طرف آتے ہوئے وہ آتا ہے ہم بھی گئے دوست لے گئے مجھے تو پھر وہ کتاب لے آئے تاثرات کے لیے کہ آپ لکھیے آپ نے کیا محسوس کیا واٹس یور فیلنگز اپنی فیلنگز لکھی اپنے تاثرات میں نے کہا بھی کیا ضرورت ہے اس کی لکھنے کی لیکن جو ہی میں نے اس کتاب کی ورق گردانی کی تو حضرت شیخ الحدیث محمد زکریا رحمتہ اللہ علیہ کی فیلنگز بھی لکھی پڑی حضرت قاری محمد طیب صاحب کے تاثرات بھی انہی کے قلم سے لکھے پڑے تھے شیخ محمد یوسف بنوری رحمتہ اللہ علیہ کے تاثرات بھی لکھے پڑے تھے اور بہت سارے اور بھی حضرات تو پھر میں نے بھی لکھا تو کہنا یہ چاہتا تھا کہ آپ پہاڑوں میں جب جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ایک لائن سفید مٹی کی ہے اس کے نیچے پھر سرخ مٹی ہے اس کے نیچے سیاہ مٹی ہے اس کے نیچے پیلی مٹی ہے مختلف قسم کے کلر مختلف قسم کے رنگ آپ کو نظر آئیں گے اس میں یہ بڑی عجیب کتاب ہے میں پہاڑوں میں جاتا ہوں تو کھو جاتا ہوں اچھا میں نے وہاں یہ بھی دیکھا ہے کہ زمین اونچی نیچی ہے ٹیڑھی ٹیڑھی ہے درخت بالکل سیدھے دیکھا ہوگا آپ نے ادھر مری کی طرف گئے ہوں گے کبھی آپ سوات وغیرہ کی طرف یا کشمیر میں جہاں زمین ٹیڑھی ہے وہاں درخت سیدھے ہیں اور جہاں زمین سیدھی ہے وہاں درخت ٹیڑھے ہیں زمیندار بھی کچھ ٹیڑھے ہیں وہ بالکل سیدھے ہوتے ہیں بیچارے وہاں کے لوگ جو ہیں کیونکہ ان کی اتنی بڑی بڑی زمینیں تو ہوتی نہیں کسی کے گھر کے آگے 5 ایکڑ کسی کے گھر کے آگے 10 ایکڑ بس ایسی چھوٹی چھوٹی سی زمینیں ہیں جس میں زیادہ تر وہ مکئی کاشت کرتے ہیں تو بس رزق ملتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ کا انہیں فرعون بننے کی ضرورت نہیں ہوتی اور یہاں جب بڑی بڑی جاگیریں آ جاتی ہیں تو پھر ذرا حیوانیت عروج پہ آ جاتی ہے تو آسمان سے برسنے والا پانی ایک بارش کا پوری دنیا میں میں نے دیکھا ہے کہ ذائقہ ایک جیسا ہے یعنی عجیب بات ہے بارش کے پانی کا ذائقہ کہیں مختلف نہیں پایا میں نے اوپر کی فضا میں کچھ ایسی وہ لگی ہوئی ہیں لیبارٹریاں کہ سمندر کے پانی تو مختلف ہیں سمندر کے بعض سمندر کے پانی نمکین ہیں بعض کے میٹھے ہیں بعض کے بہت زیادہ نمکین ہیں کچھ رنگتوں میں بھی اختلاف ہے لیکن جب ہوائیں اس پانی کو اٹھاتی
تو اوپر کی فضا میں وہ جو قدرت نے لیبارٹری بنا رکھی ہے نہ معلوم، اس میں جا کر وہ پانی ایسا ڈھلتا ہے کہ ایک جیسا بن جاتا ہے، اور پھر جب وہ پانی برستا ہے تو اس کے نتیجے میں اگنے والے درخت مختلف، رنگتیں مختلف، جسامت مختلف، قد و قامت مختلف، پتے مختلف، پھل مختلف، ان کے ذائقے مختلف. حق تعالی نے فرمایا کبھی غور کیا تم نے یہ سب کون کر رہا ہے؟ وفی الارض قطع متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد. سب کو ایک ہی پانی ملا لیکن ان کی رنگتیں، ان کی جسامتیں، قد و قامت اور ذائقے بدلنے والا کون؟ متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخیل صنوان وغیر صنوان یسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل ان في ذلك. سبحان اللہ، آ گئی نا پھر وہی بات، ان في ذلك لآيات لقوم يعقلون. سبحان اللہ، سب دعوت فکر دی ہے قرآن کریم میں. پھر فرمایا یوں تو تم نے دیکھ لیا، اب ذرا یوں بھی دیکھو. وفي انفسكم افلا تبصرون. سبحان اللہ، سر اٹھا کے تو تم نے مطالعہ کر لیا صحیفہ کائنات کا، اب ذرا اپنی پانچ فٹ کی کائنات کا بھی مطالعہ کرو نا. سبحان اللہ، آنکھیں دی، آنکھوں کو قوت بینائی دی، زبان دی، زبان کو قوت گویائی دی. یہ ایک زبان پتہ نہیں کتنی زبانیں بولتی ہے، یا رب یا رب. اور اگر یہ ہوتا کہ بھائی بنگلہ بولنے والی زبان اور پشتو والی زبان اور عربی بولنے والی اور اردو بولنے والی اور پنجابی بولنے والی اور پھر اس کے لیے اسپیئر پارٹس کی دکانیں ہوتی، وہاں زبانیں ملتی، خریدنے کے لیے آپ تشریف لے جاتے، پھر پتہ چلتا. وفی انفسکم افلا تبصرون. سبحان اللہ، اپنے وجود پر بھی غور کرو، یہاں بھی تمہیں دلیلیں ملیں گی میری پہچان کی، میرے عرفان کی. سب دعوت فکر. اب اگر میں اسی پہ بیٹھا رہوں تو پوری رات گزر جائے گی. یہ دعوت فکر. اچھا یہ تو مادے کی بات کر رہا تھا میں، اگر روح کی طرف آئیں، فکر و نظر کی طرف آئیں، تو سچ کہتا ہوں سیدنا آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک تمام انبیاء اور رسول کا تذکرہ بھی حق تعالی نے برسبیل تذکرہ فرمایا، حوالے کے طور پہ فرمایا، ملتا جلتا سا انداز ہے کہ فلاں کو بھیجا، فلاں آئے، فلاں نے یہ کہا، فلاں نے یوں کیا، فلاں کے ساتھ یہ ہوا. اگر کوئی بات بہت زیادہ پیاری لگی تو اسے احسن القصص کہا، لیکن جہاں تک میں نے غور کیا برسبیل تذکرہ چلتی ہے بات ساری. لیکن یہ جو نعمتی والی نعمت ہے، سبحان اللہ، جب یہاں بات آئی تو پھر اللہ کا لہجہ بدل. مجھے معاف کر دینا اگر غلطی کروں تو، ویسے بھی محبت میں انسان تھوڑا سا مبالغہ کر جاتا ہے، بہت محتاط رہتا ہوں،
غصے میں بھی پیار میں بھی، لیکن ہوں تو انسان نا، اور طالب علم قسم کا انسان ہوں، تو میرے دائیں بائیں علماء بیٹھے ہیں، اگر کہیں مجھ سے سہو ہو جائے تو اصلاح فرمائیے گا. نعمتی، جب اس نعمت کی بات آئی ہے تو اس کا لہجہ بدل گیا. آنے کے لیے تو بہت آئے، سیدنا آدم بھی آئے، نوح بھی، یعقوب بھی آئے، خلیل بھی، داؤد بھی آئے، سلیمان بھی، لیکن اب یہ کون آیا ہے کہ جس کے لیے اس کا لہجہ بھی بدل گیا؟ فرمایا آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول. حق تعالیٰ نے فرمایا میرے خزانے میں بھی یہی ایک نعمت تھی. اس کیٹیگری کا، اس کیٹیگری کا بس یہی ایک ڈائمنڈ تھا، بس ایک ہی موتی تھا جو میں نے تمہارے دامن میں ڈال دیا. اب قیامت تک اور کی توقع نہ رکھنا، اور کی تمنا نہ کرنا، میرے خزانے میں بھی ایسا موتی. اب تعالیٰ نے فرمایا میرے خزانے میں بھی یہی ایک نعمت تھی. اس کیٹیگری کا، اس کیٹیگری کا بس یہی ایک ڈائمنڈ تھا، بس ایک ہی موتی تھا جو میں نے تمہارے دامن میں ڈال دیا. اب قیامت تک اور کی توقع نہ رکھنا، اور کی تمنا نہ کرنا، میرے خزانے میں بھی ایسا موتی اور نہیں. وہ کیا کہا علامہ نے کہ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں، نہ دکان آئی نہ ساز میں. فرمایا آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ضمیر کی زبان سے، معدے سے نہیں، اس میں بخل نہ کرنا. آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول، دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ رسول، جس کا ہر تیور ہے حکم آسمانی وہ رسول، موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول، محفل صفا کی وحشت کو برہم کر دیا، جس نے خون آشام تلواروں کو مرہم کر دیا، اس محسن پہ قربان جاؤں جس نے شمشیر کی نوک سے وحشت چھین لی، جس نے خون آشام تلواروں سے، جس نے خون آشام تلواروں کو مرہم کر دیا. رب کعبہ کی قسم دوستو، مذہب رحمت ہی رحمت ہے، دین رحمت ہی رحمت ہے، خدا کی قسم دین وحشت نہیں، دین دہشت نہیں، ایک سازش کے تحت دین میں دہشت وحشت کو ڈالا گیا بدنام کرنے کے لیے، کہ اسلام گالیاں دیتا ہے، اسلام لاشیں تڑپاتا ہے، سازش ہے. خدا کے لیے اس سازش میں مبتلا نہ ہو جاؤ. اور نعرہ بازو، بڑا شوق ہے نا، میرے آقا نے تو شمشیر کی نوک سے وحشت چھین لی،
ایک پادری نے مجھ سے کہا بدر سے تبوک یرموک تک اور مدائن اور قادسیہ تک کیا مسلمان کے ہاتھ میں تلوار نہیں؟ کیا میدان کارزار میں مسلمان نے تلوار نہیں چلائی؟ میں نے کہا چلائی، لیکن مسلمان کے ہاتھ کی تلوار اسی طرح رحمت ہی رحمت ہے جیسے اپریشن صفات نہیں کہا، حالانکہ وہ جسم کو چیرتا پھاڑتا ہے، یہ جو ہارٹ بائی پاس کا آپریشن ہے اس کو تو دیکھا بھی نہیں جا سکتا، بالکل چیسٹ اوپن کر دیتے ہیں وہ، لیکن آج تک کسی نے اسے درندہ یا دشمن انسانیت نہیں کہا، اس لیے کہ سب جانتے ہیں یہ بچانے کے لیے کر رہا ہے، مٹانے کے لیے نہیں. سبحان اللہ. اگر جسم کا کوئی حصہ پورے وجود کے لیے خطرناک ثابت ہو جائے تو پھر پورے وجود کو بچانے کے لیے اس حصے کا آپریشن ہوتا ہے. سیم سچویشن ہے میدان کارزار میں اسلام کے مجاہد کی جو آپریشن روم میں سرجن کی ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ سرجن کسی ایک انسان کی جان بچانے کے لیے آپریشن روم میں آپریشن کرتا ہے، اور اسلام کا مجاہد پوری انسانیت کو بچانے کے لیے تلوار چلاتا ہے. نہ وہ درندہ ہے نہ یہ درندہ. اور میں، مجھے افسوس ہے کہ مجھے اپنے بارے میں خود کہنا پڑ گیا، میری عادت نہیں ہے، جس حد تک ممکن ہو بچتا ہوں اپنی تعریف سے. میں بھی اپنے عزیز سے بھی جب آنے لگے تو پہلے ان سے منوایا کہ کوئی نعرہ نہیں لگے گا، اور ویسے بھی ہمیں حیا آنی چاہیے، حالات کیسے ہیں کہ ہمیں زندہ باد کہا جائے، ہم نے زندہ باد والے حالات یہاں بنا رکھے ہیں کہ زندہ باد کہا جائے، لیکن مجھے کہنا پڑ گیا ہے اس لیے کہ اس کا کریڈٹ سارا میرے دین کو جاتا ہے، میری ذات کو نہیں جاتا. یہ کمال سارا اس محسن انسانیت کی تعلیمات کا ہے کہ میں جب عالمی سطح پر گفتگو کرتا ہوں تو خدا کی قسم اسلام کے حریف کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا کہ تم نے ماضی و حال کے آئینے میں انسانیت کشی کا جو رول ادا کیا ہے، بوسنیا میں کیا کر دیا تم نے، پندرہ ہزار انسان زندہ درگور کر ڈالے، اس میں بچے بھی ہیں، عورتیں بھی، ضعیف بھی ہیں، جوان بھی، ہزاروں کی تعداد میں اب لاشیں نکل رہی ہیں، اور عالمی میڈیا، عالمی ذرائع ابلاغ ان کو دکھا رہے ہیں، ان تن کے گوروں اور من کے کالوں کا کردار سامنے آ رہا ہے کہ یہ انسانیت کے کتنے دوست ہیں. اگر یہ لاکھوں انسانوں کو زندہ کر دیں اور آگ برسا کر انہیں تہس نہس کر دیں چیچنیا میں، بوسنیا میں، کشمیر میں، تو یہ پھر بھی انسانیت کے دوست، یہ پھر بھی مہذب، یہ پھر بھی متمدن. لیکن اگر انسان اسلام کا مجاہد علاج کے لیے تلوار اٹھا لے یا گن اٹھا لے تو اس کو دہشت گرد کہتے ہیں، جی، ٹیررسٹ کہتے ہیں، فنڈامنٹلسٹ کہتے ہیں. طالبان کے پیچھے پڑے ہوئے آج کل، دیکھو جی جبرن لوگوں سے پردے کرواتے ہیں، پچھلے دنوں میں ہانگ کانگ تھا، وہاں ہانگ کانگ میں اس قسم کا سوال کیا گیا تو میں نے ان سے کراس کوسچن کیا، میں نے کہا تم جبرن لوگوں کو کلب بھیجتے ہو؟ اگر کوئی کلب میں جا کر انسانیت کی چادر اتار دے تو وہ تمہارے خیال میں کوئی قابل اعتراض بات نہیں ہے، نو پرابلم.
لیکن اگر کسی خاتون نے اپنی عزت کو بچانے کے لیے، اپنی آبرو کا آبگینہ محفوظ کرنے کے لیے پردہ ڈال لیا اللہ کے حکم کے مطابق، تو وہ جبر ہو گئے. خدا کی قسم کوئی جبر نہیں ہوا. اصل بات یہ ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی اپنے چہروں پہ سجا کر یہ لوگ جب آگے بڑھے ہیں تو خود لوگوں نے انہیں ویلکم کہا، خوش آمدید کہا، اور اس ساری آبادی کی جتنی بھی عورتیں تھیں ان سب نے پردے اوڑھ لیے. سبحان اللہ. یہاں بھی انشاءاللہ ایسا ہوگا. اب تو میرے مہربانوں کے گلے میں انگریز کا توقع غلامی ہے، انگریز کا توقع غلامی. جب یہاں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا توقع ڈالنے والے آ گئے، پھر آپ دیکھیے گا یہ ڈیوٹی پارلر میں تین تین گھنٹے، تین تین گھنٹے لگا کر باہر آنے والی بیگمات جو ڈائن بن کے نکلتی ہیں سرخی پاؤڈر لگا کر، دور سے ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے کوئی بگڑا ہوا جن آ رہا ہو. انشاءاللہ اگر یہاں ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تو یہ بھی پردے اوڑھ لیں گی. خیر معاف کرنا، میں کسی اور رخ پہ نہ چلا جاؤں. اسلام دین رحمت تھا، اسلام دین رحمت ہے، اسلام دین رحمت رہے گا، لیکن اتنا کمزور بھی نہیں ہے کہ اس کی شرافت سے کوئی ناجائز فائدہ اٹھائے. یہ اتنا کمزور بھی نہیں ہے کہ کوئی اس کی شرافت سے ناجائز فائدہ اٹھائے. ہاں فرمایا، آ گیا جس کا نہیں ہے کوئی ثانی وہ رسول، دین فطرت پر ہے جس کی حکمرانی وہ رسول، جس کا ہر تیور ہے حکم آسمانی وہ رسول، موت کو جس نے بنایا زندگانی وہ رسول، محفل صفا کی وحشت کو برہم کر دیا جس نے خون آشام تلواروں کو مرہم کر دیا، فقر کو جس کے ہے حاصل کج کلاہی وہ رسول، غلہ بانوں کو عطا کی جس نے شاہی وہ رسول، 22 لاکھ مربع میل کی سلطنت کا فرما روا، 22 لاکھ سلطنت پر جس کا حکم چلتا ہے وہ جنگل کے ایک کارنر میں روتا ہوا نظر آیا. پوچھا گیا امیر المومنین خیریت تو ہے، کوئی دکھ کی خبر تو نہیں آ گئی، کسی محاذ پر مجاہدین کو ضرب تو نہیں لگ گئی؟ فرمایا نہیں نہیں نہیں، اللہ کا کرم ہے، سب خیریت ہے. روتا اس لیے ہوں کہ یہی وہ جگہ ہے جہاں میں نے لڑکپن میں بکریاں چرائی. یہ بکریاں کیوں چروائی اللہ نے؟ جن سے وہ کام لیتا ہے ان کی پہلے ٹریننگ ہوتی ہے. انبیاء علیہ السلام میں سے بھی آپ جب ان کی سیرتوں کا مطالعہ کریں گے، کوئی ایک نبی اونٹ چراتا نہیں ملے گا، بیل چراتا نہیں ملے گا، بھینس بیچاری تو تھی ہی نہیں اس وقت، یہ تو پنجاب کی پیداوار ہے. ہاں جی پنجاب نے کری، اونٹ یا بیل وغیرہ چراتے ہوئے نہیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. ہمارے آقا نے بھی بکریاں چرائی. شاید حکمت یہ ہے کہ جو بکری ہے سب سے زیادہ شوخ جانور ہے، قابو میں نہیں آتا. تو حق تعالیٰ اپنے نبیوں سے فرماتے ہیں، پہلے اس جانور کی شوخیاں برداشت کرنے کا ظرف پیدا کر لو، پھر اس کے بعد اس سے بھی زیادہ شوخ جانور سے واسطہ پڑنے والا ہے. آہ!
کہ یہیں اسی مقام پر میں نے بکریاں چرائی ہیں اور بکریاں میرے قابو میں نہیں آتی تھیں, ادھر ادھر بھاگ جاتی تھیں, تو میرا والد خطاب مجھے ڈانٹتا تھا, عمر بکریاں تو سنبھال نہیں سکتے ہو, زندگی کیسے گزارو؟ آج میں اسی مقام پہ آیا ہوں تو میرے ضمیر نے میرے احساس پہ دستک دیتے ہوئے مجھے میرا ماضی یاد دلایا, عمر تو وہی ہے جس کی بات بکریاں نہیں مانتی تھی, یہ کس کا فیض نظر ہے کہ آج تو تیرا حکم ہوائیں مانتی؟ یہ کس کی تعلیم و تربیت کا اعجاز ہے کہ آج تو تیری تحریر دریا کی موجیں مانتی؟ سبحان اللہ, آج تیرے پاؤں کی ٹھوکروں سے زلزلے تھم رہے ہیں اور جنگل کے درندے تیری غلامی کر رہے ہیں, سبحان اللہ, کس نے تجھے اس مقام پہ پہنچا دیا؟ پاکستان کے دوستو, پنجاب کے دوستو, رحمت عالم کی غلامی بہت بڑی بات ہے. لوگ کہتے ہیں شاید حضور کے غلام بننے سے آدمی بس فقیر اور درویش بن جاتا ہے اور بس پھر کسی کونے میں جا کے بیٹھ کے اللہ اللہ کرتا ہے. نہیں, خدا کی قسم حضور کی غلامی سے انسان ابو بکر صدیق بن جاتا ہے. حضور کی غلامی کے معیار پر پورا اتر کے انسان فاروق اعظم بنتا ہے, ذوالنورین اور حیدر کرار بنتا ہے. سبحان اللہ, وہ اس کائنات میں اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے اور پھر کائنات کی ہر چیز اس کی فرما بردار بنتا ہے. میں پھر معذرت کے ساتھ عرض کرتا چلا جاؤں کہ آپ نے یہ نسخہ آزمایا ہی نہیں, کچھ وقت آپ کا گزر گیا روس کی طرف دیکھتے ہوئے, زیادہ وقت گزر گیا وائٹ ہاؤس کی طرف دیکھتے ہوئے. نہ ادھر سے کچھ ہونا ہے نہ ادھر سے کچھ ہونا, اور جہاں سے سب کچھ ہونا ہے وہاں ابھی تک رابطہ ہی قائم نہیں. ہاں تو کیا عرض کر رہا تھا, فقر کو جس کے ہے حاصل کج کلاہی وہ رسول, غلہ بانو کو عطا کی جس نے شاہی وہ رسول, زندگی بھر جو رہا بن کر سپاہی وہ رسول, تعویذ فروشی کی دکان نہیں کھولی, حضرت صاحب تیری جب و دستار کی خیر. نمائندہ بنتا ہے اللہ کے رسول کا, دعویٰ کرتا ہے عشق رسول کا, اور نظر رہتی ہے مرید کی جیب پر, وہ بیچارہ کھجلی بھی کرے تو یہ سمجھتا ہے نظرانہ نکال رہا. اسی مصنوعی عشق کا تو یہ نتیجہ ہے کہ سائز روز بروز بڑھتا جا رہا ہے, مرید بیچارہ دن بدن سوکھتا جا رہا ہے اور حضرت صاحب دن بدن پھیلتے چلے جا رہے ہیں. آج ایک بھولا ہوا تاثر یاد آ گیا, میں نے اپنے عزیز کو کہا لکھ لو پھر بھول جاؤں گا. ناراض نہ ہونا, آپ بڑے نازک مزاج قسم کے دوست ہیں, آپ کی ناراضگی سے ڈرتا ہوں, ناراض نہ ہونا. اس ملک کو جہاں سیاسی محاذ کے وی آئی پیز نے لوٹا ہے, وہاں طریقت اور روحانیت کے حوالے سے منبر و محراب کی جنس نے بھی کوئی کمی نہیں کی, ان کے کرم کی روایات بھی بہت. ایک پیر صاحب تھے, بڑے بڑے لوگوں کے پیر تھے, چلے گئے, ان کے تعویذ کی فیس
کرولا داڑھی، کرونا، مرسیڈیز، یہ اس قسم کی فیس تھی. پوچھتا تھا مریض سے کس قسم کا بچہ چاہیے، کالا کہ گورا؟ امیر کے غریب، کلرک قسم کا کوئی نچلے درجے کا ملازم یا افسر؟ اب جیسی ڈیمانڈ ویسی فیس. اور اللہ کی شان دیکھیے، اس کا اپنی نہ بیٹی نہ بیٹا. ایک دن کسی منچلے مرید نے کہا، حضرت مجھے یہ وہابی لوگ بڑے تنگ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں تمہارا پیر جو ہے وہ لوگوں کو تو بیٹے بیٹیاں دینے کا دعویٰ کرتا ہے، اپنی تو اس کی نہ بیٹی ہے نہ بیٹی بیٹا، تو میں کیا جواب دوں؟ فرمانے لگے، بزرگوں سے ایسی باتیں نہیں کرتے. یہ گستاخی اور بے ادبی کی باتیں ہیں. پتہ نہیں وہ کس قسم کا آدمی تھا بےچارا، اس نے کہا اب تو میں سوال کر بیٹھا ہوں حضرت، اس کا جواب تو دے دیجیے، آئندہ احتیاط کریں. اب فرمانے لگے، اچھا پھر اگر پوچھتے ہی ہو تو پھر یہ بتاؤ، ساری کائنات کو بچے کون دے رہا ہے؟ اس نے کہا اللہ. اللہ کا بھی کوئی بیٹا یا بیٹی ہے؟ علامہ اقبال ایسے تو نہیں چیخے، کہنے لگے زما بر صوفی و ملا سلامے کے پیغام خدا دادند مارا، بولے تعویل شام در حیرت انداخت خدا و جبرائیل و مصطفیٰ. فرمایا بیٹھے ہیں جو حجرائے تقدیس میں. ہٹا دو رومال، ہٹا رومال، ہٹا کے بیٹھو. بظاہر تو یوں بیٹھے ہیں شرافت کے پتلے بن کر، چادر اوڑھے ہوئے اور یوں سر جھکائے ہوئے، بالکل ایسے جیسے ندی کے کنارے مچھلی کی انتظار میں بگلا بیٹھا. بیٹھے ہیں جو حجرائے تقدیس میں، بڑھ کے ہیں ابلیس سے تلبیس میں. مجتہد ہیں غوث ہیں ابدال ہیں، افترا میں دجل میں تدلیس میں. ٹیکس سمجھوں ٹیکس سمجھوں جزیہ مانگوں یا خراج، رنگ سب ہے پیر جی کی فیس میں. خدا کی قسم، صرف میرے آقا نے نہیں، آدم سے لے کر میرے آقا تک کسی پیغمبر نے تعویذ گندے کی دکان نہیں کھولی. سب سے بڑا تعویذ قرآن ہے. قرآن پڑھنے سے اگر مسائل حل نہیں ہوتے تو مولوی صاحب تیرے کاغذ کے پرزے سے کیا ہوگا؟ لیکن کہتا ہے قرآن ڈائریکٹ نہ پڑھا کرو، ان ڈائریکٹ ان ویسے قرآن کا کوئی اثر نہیں ہوگا، جب میں لکھوں گا تو پھر اثر ہوگا، ان ڈائریکٹ. فقر کو جس کے ہے حاصل کج کلاہی وہ رسول، گلہ بانوں کو عطا کی جس نے شاہی وہ رسول، اور زندگی بھر جو رہا بن کر سپاہی وہ رسول، جس کی ایک ایک سانس قانون الہی وہ رسول، جس نے قلب پیر کی
سے جس نے قلب تیرگی سے نور پیدا کر دیا، جس کی جاں بخشی نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ یہ ہے وہ نعمت جس پر منعم کو بھی ناز ہے، وہ نعمت محمد، وہ گمگشتہ قوموں کا ہادی محمد، وہ گمگشتہ قوموں کا ہادی جو عالم میں علم و عمل کا منادی، وہ پیغمبر عزم و خود اعتمادی۔ شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادی، نہ دنیا پرستی نہ رہبانیت ہے، معیشت بدامہ یہ روحانیت ہے۔ شرف صرف اسلام کو ہے یہ حاصل کہ اس کا نبی ہر صفت میں ہے کامل، نہ دنیا کا طالب نہ دنیا سے غافل۔ اول العزم یعنی رحیم اور عادل، وہ مشفق جو غیروں کو اپنا بنا لے، وہ قائد جو بھولوں کو رستہ دکھا دے۔ محبت کے یوں جس نے دریا بہائے، محبت کے یوں جس نے دریا بہائے، محبت کے یوں نفرت کے نہیں، محبت کے یوں جس نے دریا بہائے، دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے۔ یہ بندہ نوازی کے جوہر دکھائے، کہ خود کھائے جو اور جواہر لٹائے۔ خوشی اپنی، خوشی اپنی غیروں کے غم میں بھلا دی، دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی۔ وہ خیر البشر فخر اولاد آدم، بشیر و نذیر و فقیہ دو عالم، وہ خلق مجسم وہ لطف مکمل، وہ خلق مجسم بنی نوع انسان کا غمخوار و ہمدم، غنی اور گدا کا، کیا بات ہے کیا بات، غنی اور گدا کا، غنی اور گدا کا پیارا محمد، خدا کا محمد ہمارا محمد۔ یہ وہ نعمت ہے جس پہ منعم کو بھی ناز ہے۔ اس نے کہا میں نے یہ تمہارے دامن میں ڈال دی، یہ میں نے تمہارے دامن میں ڈال دی، اور جانتے ہو یہ کون ہے؟ تمہارے بھی کچھ محبوب ہیں، میرا بھی کوئی محبوب ہے۔ میں نے اپنے رب سے کہا تیرا چاہنے والا ہوں، مجھے اپنا بنا لے، اور بڑا موحد قسم کا تیرا چاہنے والا ہوں، دنیا میں جہاں کہیں تو نے بھیجا میں نے تیری توحید بیان کی، اور تیرے فضل و کرم، تیرے فضل و کرم سے کروڑوں انسانوں کے احساسات کی گہرائیوں میں نے، گہرائیوں میں میں نے ہی کی حرارتیں اتاری۔ میری زندگی میں وہ دن ناقابل فراموش ہے دوستو،
بمبئی میں ایک جگہ بہت بڑے جلسہ عام میں رات ڈھل چکی تھی, 1:30 بجے کا عالم تھا, رات کے 1:30 بجے, اور جب وہاں ہی کی ضرب لگی, اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں دوستو, اس کی جلالت کی قسم ہے, وہاں کے مسلمان بڑے اچھے مسلمان ہیں. ہمیں تو منافقت کی ضربوں نے تباہ کر دیا, اور سیاسی سوداگروں نے آپس میں لڑا کر ہمیں ریزہ ریزہ کر دیا, کسی قوم کا نہ چھوڑا. وہاں کے مسلمان لاکھوں میں آ جاتے ہیں, جلسے ہوتے ہیں وہ تو سیلاب ہوتا ہے, بنگلہ دیش میں بھی یہی ہے, سیلاب ہوتا ہے, ہر جلسہ رائیونڈ معلوم ہوتا ہے. اور جب انہوں نے ضرب لگائی ہی کی, اطراف کی بلڈنگوں سے مہاشوں نے سر نکالا, ہندوؤں نے سر نکالا, یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو پھر میں نے ان سے کہا کچھ نہیں, نو پرابلم, ریلیکس, آرام سے رہا, کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو تم ہمیں کہا کرتے ہو کہ پاکستان نے بم بنا لیا ہے اور کوئی اسلامی بم بنا رہی ہے اور پتہ نہیں کیا کچھ بنا لیا ہے, ہوگا جو ہوگا, لیکن ہماری اصل قوت یہ ہے, ہمارا اصل بم یہی ہے کہ انسانی جبین کی آجزیوں کے لیے مسجون کون ہی پہ ضرب لگایا کرو دوستو, ضرب کہہ رہا ہوں. ذرا دائیں بائیں دیکھ کے کوئی بھی کا بیمار بیٹھا ہو تو اس سے بھی کہلوائی. انسانی جبین کی آجزیوں کے لیے سچا مسجود کون, ضرب نہیں لگ رہی. ویسے آپ کی مرضی, بس ٹھیک ہے, میں اسی کو قبول کر لیتا ہوں. انسانی جبین کی آجزیوں کے لیے سچا مسجود کون, ہر جگہ موجود کون, اللہ الغیوب کون, کارساز و دستگیر کون, عزت دینے والا کون, رزق دینے والا کون, مشکلات آسان کرنے والا کون, سب کی دعائیں سننے قبول کرنے والا کون, کچھ نہ دے کر سب کچھ دینے والا کون, دانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون, باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے. دکانیں سجی ہوئی ہیں, مارکیٹیں سجی, ڈپارٹمنٹ اسٹور, جھنڈیاں, چادریں, زلفیں, اور فلسفہ, فلسفہ یہ ہے کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے, خالی ہاتھ آؤ گے تو اور اس کی رحمت کہہ رہی ہے کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ, خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ. ہیوسٹن میں ٹیکساس کا صوبائی دار حکومت ہے امریکہ میں, وہاں کی یونیورسٹی کے بچوں نے ریسپشن دیا, عیسائی اسٹیٹ سیکرٹری تھا نوجوان, مجھ سے کہنے لگا مسلمانوں کے لیے جنت کتنی مہنگی کتنی سستی. جی میں نے کہا, مختصر سا جواب دیتا ہوں, باقی ساری قومیں, باقی سب امتیں جنت کی تلاش میں ہیں, اور یہاں تو حال یہ ہے کہ رحمت عالم کی امت کے گناہگاروں کے لیے جنت ان کی تلاش میں ہے. حق تعالیٰ کی رحمت بہانے ڈھونڈ رہی ہے, کچھ تو کر لو کہ میں معاف کر دوں. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کے خطاکاروں کو جب لے کر گئے توبہ کے لیے کہ انکم ظلمتم انفسکم, تم سے غلطی ہوئی ہے, توبہ کرو, کہنے لگے وضو بنائیں, نوافل پڑھیں توبہ کی. فرمایا وضو نوافل کی بات نہیں ہے, سینے سے پتھر باندھ کر
پہاڑ کی بلندی پہ چڑھ جاؤ, وہاں سے چھلانگ لگاؤ, فقتلوا انفسکم, اگر تم مر گئے تو تمہاری توبہ قبول ہے, اور اگر تم زندہ رہ گئے تو اس کا معنی یہ ہے کہ تمہاری توبہ قبول نہیں ہے. تمہاری توبہ کی کوالٹی ہی یہی ہے, یہ جان دے دو گے, دنیا کی زندگی قربان کرو گے تو اللہ راضی ہو جائے گا, ورنہ وہ تمہیں معاف نہیں کرے گا. رب العزت نے فرمایا میرے کلیم تیری امت کی توبہ تو یہ ہے کہ وہ اپنی جان دے تو معاف کرو. ایک کمنگ امت ہے, ایک امت آ رہی ہے, جانتے ہو ان کی توبہ کیا ہوگی؟ سبحان اللہ. سیدنا کلیم سوچنے لگے جب ہمارا یہ حال ہے تو پھر آنے والوں پر تو بلڈوزر پھریں گے, جسم ٹکڑے ٹکڑے ہوگا, تب جا کے معافی ملے گی. حق تعالیٰ نے فرمایا نہیں میرے کلیم, جو آنے والی امت ہے اس کی توبہ یہ ہوگی کہ زندگی بھر کی خطائیں, زندگی بھر کی ٹھوکریں, زندگی بھر کی غلطیاں اور صغائر جمع کر کے میرے دروازے پہ آئیں گے. کچھ روئیں گے, کچھ تو ایسے خوراک ہوں گے کہ انہیں رونا بھی نہیں آئے گا, وہ بغیر روئے ہی مجھ سے کہیں گے یا اللہ معاف کر دے تو میں انہیں معاف کر دوں. بس اسی پہ معاف. عرض کیا تو یا اللہ یہ امت بھی مجھے ملے گی؟ فرمایا نہیں, یہ آپ کی امت نہیں ہے, یہ میرے محبوب رحمت عالم کی امت ہے. یہ میرے محبوب کی امت. وہ میں نے کہا نا تھوڑا سا بہانہ تو کر لو. میں نے رات بھی سنایا حویلی میں, حدیث ہے ایک, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حشر میں میزان میں ایک شخص کے اعمال توڑیں گے تو ایک نیکی کم ہو جائے گی. اللہ فرمائیں گے بھئی یہاں تمہاری برادری بھی موجود ہے, دوست بھی موجود ہیں, پارٹی کے لوگ بھی موجود ہیں, بھائی بھی موجود ہیں, تمہارے والدین بھی ہیں, اگر کسی سے تمہیں یہ ایک نیکی مل جائے تو میرٹ پہ آ جاؤ گے, جنت میں چلے جانا. وہ اللہ کا بندہ شکر گزار ہوگا, تیرا کرم تو نے یہ رعایت تو دے دی, میں جاتا ہوں ابھی لے کے آتا ہوں, ایک ہی تو نیکی ہے, بڑے اچھے دوست ہیں, میرے بھائی بڑے پیارے ہیں, بڑے والدین تو چاہے خود جہنم میں چلے جائیں لیکن مجھے تو نیکی دے ہی دیں گے, میں تو ساری مانگوں دے دیں گے. لیکن وہ جا کے جب پارٹی والوں سے, دوستوں سے, بھائیوں سے, برادری سے درخواست کرے گا تو سب نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے. لا تزر وازرۃ وزر اخرى کا منظر ہوگا, کہیں گے میاں کچھ اور مانگو, یہ کیا نیکی دینے کا دن ہے آج, ہمیں اپنا فکر ہے. ماں باپ تک انکار کر دیں گے. تو مایوس واپس آئے گا, اللہ کا ایک بندہ پوچھے گا بھی تم بہت گھبرائے ہوئے ہو, کیا بات ہے؟ کہنے لگا یار یہ جنت پڑی ہے, ایک نیکی کم ہے کوئی بھی نہیں دیتا, برادری کے پاس گیا ہوں, بھائیوں کے پاس گیا ہوں, والدین کے پاس گیا ہوں, ایک نیکی نہیں ملی. وہ اللہ کا بندہ کہے گا چل میں دیتا ہوں, میری نیکی لے جاؤ. تو اب میں کیسے بتاؤں کہ وہ کتنا خوش ہوگا؟ خوشی خوشی اللہ کے پاس آئے گا اور آ کے عرض کرے گا یا اللہ نیکی مل گئی, اب میرٹ پہ ہوں, جنت بھیج دے, تیرے اس بندے نے نیکی دی ہے مجھے اور تو کہیں نہیں ملی. حق تعالیٰ اس سے پوچھیں گے میاں تم نے کیسے دے دی, آج تو ماں باپ بھی کام نہیں آ رہے, بھائی نہیں دے رہے, کسی کو کوئی پوچھتا نہیں ہے, میدان حشر ہے یہ, تو نے کیسے دے دی؟ وہ کہے گا یا اللہ میری تھی ہی ایک, میں نے کون سی گٹھلیاں باندھ رکھی تھی, ایک ہی تو تھی میرے پاس, میں نے سوچا یہ اس ایک نیکی سے میرا کیا بنے گا, تیرے ایک بندے کو جنت ملتی ہے تو یہی چلا جائے. حدیث کے الفاظ یہ ہیں, رب تعالیٰ فرمائیں گے اتریید ان تکون اجود منی, تو کیا تو نے یہ خیال کر لیا کہ تم مجھ سے بھی بڑا سخی ہے, جنت میں بھاگتا پھرتا ہے, جاؤ تم دونوں جنت میں جاؤ. وہ اس لیے جائے کہ میرٹ پہ آ گیا ہے اور تو
اس لیے ادا کہ میں تیرے جیسوں کو بھی معاف کر سکتا ہوں جن کے پلے میں ایک بھی نیکی نہیں. یہ نوجوان کھڑا ہو گیا, عجیب انداز میں کہنے لگا, ویری ایزی پیراڈائز ان اسلام, ویری ایزی اسلام میں تو جنت بہت سستی ہے. میں نے کہا اتنی سستی تھی تو نہیں کسی کے آنسو نے اسے سستا بنا دیا, تھی تو نہیں اتنی سستی لیکن کسی کے آنسو نے اسے سستا بنا دیا. میرے عزیز دوست رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ وہ نعمت عظمیٰ ہے. ہاں میں عرض کر رہا تھا, میں نے اپنے رب سے کہا, میں نے پوری دنیا میں تیری توحید بیان کی ہے, تیرے محبوب کی سیرت بیان کی ہے, تیرا چاہنے والا ہوں, میری چاہت قبول کر لے, میں تجھے اپنا محبوب بنانا چاہتا ہوں. تو اللہ کی طرف سے جواب ملا, مجھے محبوب بنانا چاہتے ہو تو پھر میرا بھی ایک محبوب ہے. انور شاہ جی ہونا کیا چاہیے کہ مجھ سے محبت کرنے سے پہلے میرے محبوب سے محبت کرو, یہی ہونا چاہیے نا؟ نہیں, فرمایا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. مجھ سے محبت کرنے سے پہلے جاؤ میری چاہت کے دعوے پر میرے معبود سے این او سی لے کے آؤ, ان کی غلامی کا توپ گلے میں ڈال کے آؤ. یا اللہ میں تو محبت کی بات کر رہا ہوں تو تجھ سے پہلے تیرے معبود سے محبت کروں. فرمایا تم کیا محبت کرو گے, ان سے محبت تو بس میں ہی کر سکتا ہوں جس کے لیے میں نے یہ ساری محفل سجائی, جس کے لیے یہ کائنات بنائی, اس کی چاہتوں کا حق تو میں ادا کرتا ہوں, اس کی محبت کے تقاضے تو بس میں ہی پورا کر سکتا ہوں. یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے, تمہارے بس کی بات اتنی ہے کہ تم اس کی غلامی کا توق اپنے گلے میں ڈال کے آ جاؤ, پھر مجھے نہ ڈھونڈنا, میں خود تمہیں ڈھونڈ لوں. کیا جب تم اللہ پھر تم میرا محبوب بن جاؤ. تو پھر کیا ہوا, میں اللہ کے محبوب کے در پہ گیا, آقا تیری اطاعت اور غلامی کے بغیر تو میرے عقیدہ توحید کی بھی کوئی قیمت نہیں پڑتی, پوچھتا ہی نہیں مجھے, تو مجھے اپنا بنا لے. پتہ ہے وہاں سے کیا جواب ملا, اللہ نے تمہیں میرے ہاں بھیجا ہے؟ ہاں, اللہ نے فرمایا ہے میرے محبوب کی غلامی اختیار کر لو تو پھر میں تمہیں اپنا محبوب بنا لوں گا. رحمت عالم نے فرمایا اللہ نے تمہیں اپنے محبوب کے پاس بھیجا نا تو پھر میرے بھی کچھ محبوب ہیں, تم ان کے در پہ جاؤ. من احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم. صدیق عمر عثمان و علی کے غلام پہلے بنو, ان کی اطاعت کے معیار پر پہلے اترو, اگر ان کے نام ہضم نہیں ہوتے تو پھر تم کبھی میرا قرب نہیں پا سکو گے. جو ان کا دوست وہ میرا دوست, جو ان کا دشمن وہ میرا دشمن. بڑا نازک معاملہ ہے, خدا کی قسم بہت نازک معاملہ ہے. لوگ کہتے ہیں صحابہ معیار حق و صداقت نہیں ہو سکتے, معیار حق و صداقت تو صرف نبی ہوتا ہے. میں نے کہا اللہ تک پہنچنے کے لیے نبی معیار حق و صداقت ہے, اور رسول اللہ تک پہنچنے کے لیے صحابہ اہل بیت رسول معیار حق و صداقت ہے.
اللہ تک پہنچنے کے لیے رحمت عالم معیار حق، اور رحمت عالم کے دروازے تک پہنچنے کے لیے اصحاب و اہل بیت رسول معیار حق۔ یہ بلب جو جل رہے ہیں، یہ روشنی جو آپ کے پاس موجود ہے، اس لیے ہے کہ پاور ہاؤس سے تاروں کا رابطہ صحیح ہے۔ اور اگر تارے کٹ جائیں تو پاور ہاؤس کی روشنی یہاں نہیں پہنچے گی۔ مرکز رسالت سے امت تک دین کی روشنی پہنچنے کے لیے اصحاب و اہل بیت رسول پر اعتماد ضروری ہے کہ وہ بیسک لنک ہے بٹوین نبوت و امت۔ اور اگر کسی کو اس رابطے پر اعتماد نہیں ہے تو پھر اس کے پاس دین نہیں ہوگا، بالکل قصیدے ہوں گے، کس سے کہانیاں ہوں گی، میر علی اس کا دیوان ہوگا۔ قرآن وہیں آئے گا جس کا رابطہ صاحب قرآن سے صحیح ہوگا۔ قرآن وہیں آئے گا جس کا رابطہ صاحب قرآن سے صحیح ہوگا۔ تو اللہ نے اس نعمت کی بات کی۔ یا بارہ بجنے کے قریب آ گئے، کوئی بات نہیں، کیونکہ ابھی سانس آ رہی ہے۔ نہ نہ ایسا نہ کیا کرو بھائی، مجھے سفر کرنا ہے اور بہت طویل سفر کرنا ہے۔ بڑی دیر بعد میرے عزیز دوستو، یہ نعمت عظمیٰ ہے اللہ کی عطا کردہ جس پہ اس کو ناز ہے، سبحان اللہ، جس نے ناز کے انداز میں لہجہ ہی عجیب رکھا ہے۔ فرمایا قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة۔ یہ ہے میرا خصوصی کرم، یہ ہے میرا یادگار احسان تم پر کہ میں نے تمہاری بگڑی بنانے کے لیے ایسا معلم عطا فرمایا، ایسا رہنما عطا فرمایا، ایسا قائد تمہیں عطا کیا جس نے تلاوت آیات کی گرمی سے تمہارا لوہا گرم کیا۔ سبحان اللہ، تلاوت آیات کی حرارتوں سے تمہارے لوہے کو گرم کیا، پھر تزکیے کی چوٹیں لگا کر تمہارا برتن صاف کیا، اور پھر تعلیم کتاب و حکمت ہوئی۔ دیکھیے نا، برتن زیادہ ناپاک ہو تو پہلے آگ میں ڈالو، جب وہ گرم ہو جائے تو پھر اسے ہتھوڑے مارو، جب زنگ اتر جائے تو اب وہ صاف ہو گئے، اب اس میں اگر دودھ ڈالو گے تو کریم بنے گی۔ لیکن اگر تم نے صاف نہ کیا اور گندے برتن میں دودھ ڈال دیا تو کریم نہیں بنے گی، خراب ہو جائے گی، جیسے آج کل ہو رہا ہے۔ عالم بہت ہے سٹائل وائز، علم نتھنگ، علم نام کی کوئی شاید بولو ویسے ویسے سٹائل سٹائل، اور سارے القاب پیچھے لگا رکھے ہیں، علامہ بھی وہی، فہامہ بھی وہی، مفکر اسلام بھی وہی، ڈاکٹر بھی وہی۔ وہ کشمیر میں پہاڑوں کی آبادی بکھری بکھری ہوتی ہے، دو گھر یہاں تو تین گھر وہاں تو ایک گھر وہاں، تو جہاں ڈھلوان میں جگہ ملی وہیں گھر بنا لیا۔ آپ کی شہری آبادی کی طرح تھوڑی ہوتے جیسے آپ کی گلیوں میں۔ میں حیران ہوتا ہوں، آج میں اپنے دوستوں سے کہہ رہا تھا کہ اے کاش ایسا ہو جائے کہ دیپال پور کا شہر پورے کا پورا عصر نو بنایا جائے، گلی بھی کھلی ہوں، گھر بھی کھلے ہوں۔
آپ سوچ رہے ہوں گے کہ انہونی تمنا کیوں کر دی آپ نے, یہ ہو سکتا ہے, خدا کی قسم ہو سکتا ہے. یہ جو وی آئی پیز نے قوم کا خزانہ لوٹ کر چرا لیا ہے نا, قرضے لے کے کھا گئے, اگر وہ سارا واپس لے لیا جائے تو صرف دیپال پور نہیں بہت, یہ وی آئی پیز جو ہیں یہ بہت بڑے لیڈر جو ہیں, بہت بڑے چور قوم کے, بہت بڑے چور, لیکن مہذب چور. غریب بیچارہ سائیکل چرا لے تو جیل میں, اور انہوں نے اربوں بھی چرا لیے ہیں تو لینڈ کروزر میں, ہو سکتا ہے ایسا, ہو سکتا ہے. ہاں کہاں سے بات چلی تھی, بکھری ہوئی آبادی, ایک گھر یہاں دو وہاں تین وہاں, بارش زور سے ہو رہی تھی تو ایک آدمی آ گیا, اس نے جا کے دروازے پہ نوک کیا, دروازے پہ دستک دی, بارش ہو رہی ہے تھوڑی دیر کے لیے اندر آنے دو. وہ غریب آدمی, اس نے کہا بھی کون ہے, کنڈی کھولتے کھولتے دوبارہ ہاتھ رکھ لیا کنڈی پہ, کہتا پہلے بتاؤ ہو کون, کہتا میں حضرت العلامہ وبی الفضل فہامہ ڈاکٹر مفسر پروفیسر قادری چشتی سہروردی نقشبند. اس نے اچھی طرح سے کنڈی بند کر کے کہا اتنے آدمیوں کے لیے میرے گھر میں جگہ نہیں ہے, ایک دو ہوتا تو بٹھا لیتا, تم تو کچھ پورا لشکر آ رہے ہو, سارے القاب کی قطار لگا رکھی اپنے پیچھے, اور ٹیلنٹ کیا ہے, صلاحیت کیا ہے, امت کو لڑا کا. اکابرین امت کی تکذیب اور تنقید کرتا ہے جن کی محنتوں سے ہم تک اسلام پہنچا. میرے عزیز دوستو, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرکز کی یہ تین خصوصیات ہیں, تلاوت, تزکیہ اور تعلیم. وقت نہیں ہے کہ میں اس سلسلے میں بھی تفصیل میں جاؤں. تمہیں مبارک ہو دیپال پور کے دوستو, ہم جس مرکز میں بیٹھے ہیں آج مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہوئی, اور بے ساختہ میرے دل کی گہرائیوں سے سید محمود شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کے لیے دعائیں نکلیں. اللہ انہیں اپنے جوار رحمت میں دائمی بسیرہ عطا کرتے ہوئے کروٹ کروٹ سکون عطا فرمائے. دیکھو جی, آپ کے خیال میں وہ آدمی خوش نصیب ہوگا جس کو بنگلے مل جائیں, کوٹھیاں مل جائیں, جاگیریں مل جائیں. بعض لوگ کہتے ہیں سب سے بڑا خوش نصیب وہ ہے جس کو وزارت مل جائے, حالانکہ یہ بڑی عجیب چیز ہے وزارت بھی, اس کا آنا بڑا تربناک ہے اور جانا بڑا ہولناک ہے. میں نے کہا چمن میں رہنے والوں سے تو ہم سہارا نشیں اچھے, باہر آ کر چلی جاتی ہے ویرانی نہیں جاتی. آپ کے خیال میں یہ نہ خوش نصیب ہوں گے, میں کہتا ہوں سب سے بڑا خوش نصیب وہ ہے اللہ تعالیٰ جس کو اچھی اولاد عطا دے, جس کو اللہ اچھی اولاد عطا کر دے, جو اللہ سے بھی وفا کرے اور اپنے والدین سے بھی وفا کرے, اس سے بڑا دولت مند کوئی نہیں. محمود شاہ بخاری پر خدا کی رحمتیں ہوں, اللہ نے اس کی دعاؤں کو قبول کر لیا, اس کے لیے بہت دعائیں مجھ سے کروایا کرتے تھے, سامنے بھی اور غائبانہ بھی. الحمدللہ میں نے اپنے اس عزیز کو صحیح چلتے ہوئے پایا, آج میں نے بچوں کو دیکھا, ان سے کچھ تھوڑا سا میں نے سنا بھی. مسافر بچوں کی تعداد تقریباً 500 کے قریب بنتی, اور جس بات نے مجھے سب سے زیادہ خوش کیا وہ یہ ہے کہ میری بیٹیاں بھی یہاں پڑھ رہی ہیں. یہ بیٹی کا پڑھنا جو ہے یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے, کہ اگر کسی خاندان کی بچی پڑھ گئی ہے تو اس نے پورے خاندان کو متاثر کرنا ہے. اللہ آپ کو توفیق دے. اب مجھے یہ نہیں معلوم کہ جو بچیاں یہاں پر پڑھ رہی ہیں وہ باہر سے آئی ہوئی ہیں یا دیپال پور سے بھی کچھ ہیں. اللہ کرے کہ دیپال پور کی بچیاں بھی یہاں قرآن و سنت کے علوم حاصل کریں.
ان کی عزت بھی بچ جائے گی، ان کا ایمان بھی بچ جائے گا، قرآن و سنت کی تعلیم سے ان کا اخلاق بھی بچ جائے گا، اور انشاءاللہ موت کے بعد آپ کو دعائیں ملیں گی. 200 کے قریب بچیاں یہاں پر جن کے قیام اور طعام کا انتظام ہے. اللہ مزید ترقی عطا فرمائے. یہ مسجد کا یہ حصہ جو ہے غالباً سیم کی وجہ سے یا پانی سرایت کرنے کی وجہ سے یہ ڈیمیج ہوا ہے، تو میں آپ دوستوں کو ادھر میں توجہ کروں گا کہ اس کی تعمیر میں دیر نہ کرنا. جس طرح ہم اپنے گھر بنانے میں حساس ہیں، اس سے پہلے کہ یہ گرے دیر نہ کیجیے گا، اس کو جلدی سے بنا دیجیے گا. خدا کرے میں جب آؤں دوبارہ تو اس کو بنا ہوا پاؤں. آپ تشریف لائے، اتنا وقت آپ نے میری باتیں سنی، اللہ آپ کو دنیا اور آخرت میں بہت ساری عزت اور سربلندی نصیب فرمائے. تو الواد الحق جس کا ابھی شاہ صاحب نے آپ سے کہا، اس آئینے میں باہر چلا گیا، یہ آپ رسالہ پڑھیں گے اس میں آپ کو میں چلتا پھرتا نظر آؤں گا کہاں ہوں. یہ اس یورپ کا جو ابھی میں نے دورہ کیا ختم نبوت کانفرنسوں میں، لندن میں، بریڈ فورڈ میں، برمنگھم میں، گلاسگو وغیرہ میں، وہ ساری کاروائی بھی ملے گی. ایڈیٹوریل اس کا میں خود لکھتا ہوں بلا تکلف، اس کا مطالعہ بھی کیجئے گا. اور میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ کچھ میرے دوست اس کو ہر مہینے منگوایا کریں، وہ شاہ صاحب کو اپنا نام اور ایڈریس دیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلى آلہ وصحابہ وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما، مسلمان جہاں کہیں مظلوم و مجبور ہیں ان کی دستگیری فرما، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، اے اللہ چیچنیا کے مسلمانوں کی مدد فرما، افغانستان کے مسلمانوں کو طاغوت کی سازشوں سے نجات عطا فرما، کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما، بوزنیا کے مظلوموں کو اے اللہ اپنے فضل و کرم کے سائے میں لے کر ظالموں سے نجات عطا فرما. اسی طرح سے صومالیہ، برما اور الجزائر کے مسلمانوں کی مدد فرما. ہم سب سے زیادہ تیری رحمت کے محتاج ہیں. بے شک ہمارے نصف صدی کے قومی کردار نے اس وقت ہمیں ہلاکت اور خطرے کے کنارے پہ لا پہنچایا ہے. الہ العالمین، ہم تجھ سے انصاف نہیں چاہتے، فضل چاہتے ہیں. ہم تجھ سے عدل نہیں، فضل چاہتے ہیں. ہمارے بارے میں رعایت فرما. ہم تیرے محبوب کے نالائق نام لیوا ہیں، اس نسبت کی وجہ سے تو ہمیں معاف فرما دے. اور وطن عزیز کی حفاظت فرما، اے اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، ہمیں اور ہماری نسلوں کو ہر فتنے سے محفوظ و معمون فرما. قرآن و سنت پر مبنی آئین عطا کر کے خلافت راشدہ کے دور سے نسبت رکھنے والا عادلانہ طرز زندگی عطا کر کے اے اللہ پاکستان کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنا، خوشحالی عطا فرما، اس کی سلامتی اور بقا کی حفاظت فرما. تمام روحانی جسمانی بیماروں کو اپنے فضل و کرم سے شفاء عاجل عطا فرما. کچھ دوستوں نے خاص طور پر دعا کے لیے کہا ہے، میں ان سب کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ ان کی مشکلات کو آسان فرمائے اور ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی نصیب فرمائے. ہمارے عزیز وہ علماء کرام جو قرآن و سنت کی تقویم کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں افغانستان میں، اللہ تعالیٰ انہیں بھی کامیابی عطا فرمائے، اور اس ملک میں بھی اللہ تعالیٰ وہ قیادت ہمیں عطا فرمائے جو اس کی اور اس کے رسول کی وفادار ہو. یاد رکھنا، جو اللہ اور اس کے رسول کا وفادار نہیں ہو سکتا، وہ مسلمانوں سے بھی وفا نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ اس مرکز کو بھی آباد فرمائے، جلی و خفی فتنوں سے محفوظ و معمون فرمائے، ہماری توقعات سے زیادہ اسے کامیابی نصیب فرمائے. اور سید محمود شاہ صاحب بخاری نور اللہ مرکزہ کا قائم کردہ ہوا یہ گلشن علم و حکمت ہمیشہ مہکتا دمکتا رہے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد مبارک وسلم علیہ.